توقع تو اچھی خبر کی رکھنی چاہیے، خواہش بھی ہے، دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ میاں نواز شریف کو سرخوں کرے گا، لیکن چونکہ میں انہیں عدالتوں میں سے گزرا ہوں، یہ عدالتیں نہیں ہیں، نیب کی عدالت نہیں ہوتی، یہ ایک صرف لوگوں کی سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے، پارٹیاں تبدیل کرنے کے لیے، اقتدار تبدیل کرنے کے لیے، وہ ان کے پاس رہا کرنے کے آپشن نہیں ہیں۔ اس لیے خدا کرے کہ میری تمام یہ جو گفتگو ہے، اللہ کرے وہ اللہ تعالیٰ جب کرنے پہ آتا ہے ان لوگوں کسی سے بھی کام کرا دیتا ہے، لیکن بنیادی طور پر یہ جو فیصلے ہیں یہ خود نہیں لکھتے، فیصلے ان کے لکھے ہوئے آتے ہیں۔ میں تو ان سے گزر چکا ہوں،